الذين صلوا عليه وسلم تسليما بسرعه الشهر الى كل وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله. مولاي صلى الله عليه وسلم باقوما لغدا على حبيبك خير من خلق كلهم. ولهذا قلت ان شريك في محاسنه تظاهر الحسن في امام المقاسم. يا اكرم الخلق معي من اعوذ به سواك عند حلول الحادث العظيم. رب صل وسلم دائما نرى على حبيبك خير من خلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله واما نماله واتم برهانه بعد مشانه وجل ذكره وعز اسمه الحمد والصلاه اور عظیم سرور کائنات مختر موجودات زینت بزم کائنات دس قدیر جہاں غم گسار زمان سید سربراہ حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد المصطفیٰ جناب محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار میں حضرت کے سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی موضوع میں نشن صاحب اللہ رب الجلال کے قدر جفیق سے آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب قسط نمبر 36. یہ دعا ہے رب الجلال کے سب کو قرآن سنت کا پاس عطا فرمائے اور قرآن سنت کے انقلاب و تبلیغ پر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب الجلال نے جو شان عطا فرمائی ہے ان میں سے ایک شان آپ کے علوم غیبیہ ہے. اس سلسلہ میں اللہ کی توفیق سے ہم نے اس سے پہلے 35 اقساط بیان کر دی. 35 اقساط میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب شریف کی شان کو بیان کیا گیا اور آج اسی سلسلہ کی 36ویں قسط ہے اور ان شاء اللہ ابھی مزید اقساط اس کی بیان کی جائے گی. آج کی یہ قسط ممکن علم غیب کے بعض اعتراضات کے جوابات پر مشتمل بالخصوص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو ہمارا عقیدہ ہے کہ آپ ہر امت کی آواز پیش کیے جاتے ہیں اور آپ آج بھی اپنے روزہ ترمیم میں امت کی آواز سے باخبر ہیں اور اب بھی امت کے بارے میں آپ کو علم ہے. اس طرح منکرین کی کتابوں میں بڑا حکومت کے ساتھ اعتراض کیا گیا اور اسے اچھالا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بعد کوئی ایسی حدیث نہیں ہے جس سے یہ چیز ثابت کی جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی امت سے باخبر اور امت کے احوال کو جانتے ہیں. اس سلسلہ میں یہ اعتراض ان کا اس وقت کا ہے جب یہ فتنہ سر اٹھا رہا تھا اور مجدد ابن ملت امام اہل سنت حضرت امام احمد رضا خان قاضی بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی تفصیل سے جواب دیتے ہوئے صرف اسی موضوع کی مکمل رسالہ تحریر کروا. یہ اپنا اپنا حصہ ہے. ان لوگوں کے حصے میں بھی آیا کہ وہ کوئی ایپ ہو گئے وہ کوئی کمی تلاش کرے اور ہمارا حصہ رب نے یہ بنایا ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کا اظہار کریں. اعلی حضرت قاضی بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفصیلات پیش کر دی. چند حوالہ جات ان سے میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اور اس سے قبل بھی یہ حدیث شریف آپ کے سامنے میں پیش کر چکا ہوں. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعمال کی پیش کیے جانے والی حدیث سے پہلے موجب کبیر کی وہ حدیث شریف ذہن میں رکھی ہے کہ جس میں حضرت حذیفہ بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں
ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن اپنے حجرہ مبارکہ کے پاس کھڑے تھے تو فرمانے لگے اور ادت علی امتی البارحہ، گزشتہ رات مجھ پر میری ساری امت پیش کی گئی، البارحہ گزشتہ رات مجھ پر میری ساری امت پیش کی گئی، کہا لگا حاجی حجرہ اس حجرہ کے پاس، میں اس حجرہ کے پاس کھڑا تھا مجھ پر میری ساری امت پیش کی گئی تو میں نے سب کو دیکھا. اب آپ جانتے ہو کہ چھوٹا سا مجمع بھی ہو تو ایک بندہ دیکھ بھی لے سب کو تو شناخت نہیں ہوتی، اور جہاں قیامت تک آنے والی ساری امت جو کروڑوں اربوں لوگ ہیں پیش کیے گئے، تو اگر رسول اللہ علیہ وسلم کا دیکھنے عام لوگوں جیسا ہوتا تو پھر کوئی چار پانچ یاد رہتے یا جو اس وقت موجود تھے ان کا پتہ ہوتا، اور جنہوں نے قیامت تک ہر صدی میں ہر زمانے میں مختلف شہروں میں پیدا ہونا تھا بس ان کے لیے ایک قائرانہ نظر ہی ہوتی، کسی کی کوئی شناخت نہ ہوتی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ سب آنکھوں سے جدا ہے اور آپ کے دیکھنے کی طاقت آنکھ کی محتاج بھی نہیں، سوتے ہیں پھر بھی دیکھ لیتے اور پھر جب دیکھتے ہیں تو پھر تو انداز اور ہی ہوتا، انی ارا مالا کروں داشم مالا کسماؤں، میں وہ بھی دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے، اور میں وہ بھی سنتا ہوں. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بتایا کہ یہاں اس میرے کے پاس میں کھڑا تھا رات میں تو میں نے ساری امت دیکھی، تو کیسے دیکھی؟ یہ محمود علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حتی لعن اعرف بالرجل منهم من احدکم بصاحبه، فرمایا اے صدیق اکبر تم فاروق اعظم کو اتنا نہیں جانتے جتنا میں قیامت تک کی ہر امتی کو جانتا ہوں، تم میں سے کوئی بندہ اپنے صاحب کو اتنا نہیں جانتا جتنا میں قیامت تک کی ہر مومن کو جانتا ہوں. اس میں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی علم غیب کا اظہار ہے وہاں بہت بڑی خوشی کی نوید بھی ہے، ہر مومن کو یہ محسوس کرنا چاہیے کہ میں وہاں پہچانا جاتا ہوں، مجھے میرے محبوب جانتے ہیں، سید عالم نور مجسم صفی مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نگاہ میں ہوں، باپ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مجھ سے واقف ہے، مجھے میرے محبوب جانتے ہیں، اور یہ ایک چھوٹے سے شخص جس کا کوئی رابطہ ہوتا ہے پیار ہوتا ہے اسے یہ تڑپ ہے کہ جس میں پیار کرتا ہوں مجھے جانے، اسے پتا ہو میرا کہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، میرے بارے میں اسے واقفیت ہو، اور یہ ہے سب محبوبوں میں سے بڑے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے اپنے قیامت تک چلنے والے عاشقوں کو جنہوں نے بعد میں پیدا ہونا تھا ان کو بھی بتا دیا کہ تم میں سے کوئی گھبرائے نہیں اور کوئی تم میں سے اس بات پر نہ امید نہ ہو کہ جن سے پیار کرتا ہوں پتہ نہیں جانتے بھی ہے یا نہیں جانتے، اور میں یوں جانتا ہوں ایسے ابا اتنا تم میں کسی کو نہیں جانتے ہو، حتی لعن یہاں تک کہ میں آرے کو جو رجل من ہوں کیا مطلب آنے والے لوگوں میں سے آرے کو کتنا جانتا ہوں، من احدکم بصاحبہ تم میں سے کوئی اپنے دوست کو اتنا نہیں جانتا جتنا میں قیامت تک آنے والے اپنے ہر امتی کو جان رہا ہوں. سید عالم نور مجسم صفی مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ارواح کا پیش کیا جانا یہ مستقل موضوع تھا علم غیب میں، جس میں ما کان اللہ لیامر المؤمنین والی آیت کی تشریح ہوئی کہ آپ نے فرمایا مجھ پر اللہ نے صرف میرے ماننے والے نہیں کافر بھی کیے سامنے، امت دعوت یعنی جو بھی انسان پیدا ہوگا قیامت تک سب اللہ نے میرے سامنے رکھے، وہ علم تو مجھے بتایا گیا میں یؤمن بھی اور من لم یؤمن بھی، کون ایمان لایا کون ایمان نہیں لایا سب میرے سامنے رکھے گئے، اور اس وقت اعتراض کیا تھا تو منافقوں نے کیا تھا، کہنے لگے ہم ساتھ نماز پڑھتے ہمارا تو پتا نہیں ہے، ہم نے دل سے کلمہ نہیں پڑھا زبان سے پڑھا، اور دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ ہم قیامت تک لوگوں کو جانتے ہیں، تو کہنے لگے جو ساتھ ان کو نہ جانے وہ قیامت تک کیسے جانے، یہ ہمارے نبی علیہ السلام کے علم پر منافقین نے اعتراض کیا. اب خود اندازہ لگا لو کہ آج بھی جو اعتراض کرتا ہے اس نوعیت کا اس کا نسب کس سے مل رہا ہے. منافقین نے کہا کہ اگر ان کو پتہ ہوتا قیامت تک کے بندوں کا تو ہمارا بھی ہوتا ہے، ہمارا نہیں دلیل کیا ہے ہمیں نسل سے نکالتے نہیں ہمیں مومن ہی سمجھتے، اور پھر اللہ نے نازل کر دی کہ اب ہم ان کو مسجد نبی میں نماز نہیں پڑھنے دیں، یہ مسجد درار کے نمازی ہو سکتے ہیں مسجد نبی کے نمازی نہیں ہو سکتے.
سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعمال کا پیش کیا جانا، امت کے پیش کیے جانے کے ساتھ ساتھ یہ حدیث شریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، جس کے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، مسند بزدار میں حدیث نمبر 1925، یہ لوگ اقرار کر رہے تھے کہ کوئی دلیل نہیں اس بات پر کہ آج بھی امت کی آواز سے باتیں کر، امتی نے جو کام کیا نبی علیہ السلام اس کو جانتے، تو یہ مسند بزدار میں اس نمبر پر حدیث ہی موجود ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حیاتی خیر لکم، میری ظاہری حیات جب تک میں زمین کے اوپر ہوں یہ صحابہ تمہارے لیے خیر ہے، کس طرح احدثون واحدث لکم، تم مجھ سے باتیں کرتے ہو میں تم سے باتیں کرتا، مطلب تمہیں کتنا بڑا سنہری موقع میسر ہے کہ جو کتنا مجھ سے پوچھتے ہو میں بتا دیتا ہوں، مجھ کی باری نہ ہوتی ہے، میں تمہارے مسئلے حل کرتا ہوں، تمہارے لیے میرا زمین پہ ہونا کتنی بڑی تمہاری سعادت ہے، کتنا بڑا تمہارے لیے کیفا ہے اور خیر ہے کہ تمہیں عرش کا تازہ تازہ علم نصیب ہوتا ہے، تمہارے سامنے میں موجود ہوں، تم مجھ سے بات کر لیتے ہو میں تم سے بات کرتا ہوں، تم سوال کرتے ہو میں جواب دے دیتا ہوں، پھر فرمایا وفاتی خیر لکم، میرا زمین کے اوپر رہنا ہی خیر نہیں، جب وقت آنے پر میں چلا جاؤں گا تو پھر بعد مثال بھی میں خیر ہوں، وفاتی خیر لکم، میری وفات بھی تمہارے لیے خیر ہے، میری وفات بھی تمہارے لیے خیر ہے، اس کا پھر اس بات کی وضاحت زیادہ تھی، پہلے تو تھوڑی وضاحت تھی کیونکہ وہ واضح ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم سامنے موجود ہو تو کتنا فائدہ ہے، یہ بات کہتے قبر پاک میں چلے جاؤ تو پھر کیا فائدہ ہے، پھر بھی فائدہ ہے، کس نے تفصیل سے بیان کیا، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانے لگے تو عرادو علی اعمالکم، تمہارے عمل مجھ پہ پیش کیے جائیں گے، آج تمہیں شوق ہے ہم کریں ہمارے نبی دیکھے خوش ہو تو ہمیں دعائیں دیں، فرمایا جب میں قبر میں چلا جاؤں گا تو پھر بھی نا امید نہ ہونا، تم کرو گے میں دیکھوں گا، اچھی بات دیکھوں گا، تمہیں دعا دیتا رہوں گا، تمہارے آواز مجھ پہ پیش ہوں گے، تو یہ ایک حوصلہ بخشا، کیونکہ ایک محنت کرنے والا، مشقت کرنے والا، جہاد کرنے والا، جان دینے والا، اسے یہ ہے کہ میرے محبوب کو پتا ہو کہ میں کیا کر رہا ہوں، باخبر ہو وہ میری کاروائی سے، یہ اس سے بندے کا حوصلہ بڑھتا ہے اور بندے کی امیدیں پرواز کرتی ہے، تو میرے محبوب علیہ السلام فرمانے لگے جب تک میں زمین کے اوپر ظاہری حیات میں ہوں پھر بھی تمہارے لیے خیر ہوں، اور جب دنیا سے میں چلا جاؤں گا تو پھر بھی خیر ہوں، کیسے فرمایا تمہارا ہر عمل مجھ پہ پیش کیا جائے گا، یہاں تک کہ جو بخاری کا الفاظ ہے فرمایا بڑے تو بڑے کام رہ گئے، اگر مسجد میں کوئی بدزور چیز پڑی تھی تنکا ہی پڑا تھا اس کو اٹھا کے کسی نے بیر پھینک دیا مسجد کی صفائی کے پیش نظر، پر میں یہ بھی میرے سامنے ہوا، میرا ایک امتی مسجد کی صفائی کے لیے یہ کام کر رہا، اور سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی آگے مزید تفصیل کی، فما رأیت من خیر حمدت اللہ علیہ، قیامت تک میری امت کا جو فرد دنیا کے جس کونے میں بھی کوئی نیکی کا کام کرے گا میں اسے دیکھ کے رب کی تعریف کروں گا، رہی تو مل خیر، یہ نہیں کہا کہ صرف مدینہ شریف والے لوگ، ان کامل جو مجھ پہ اس صدی میں پیش ہوگا، میں مطلقاً قیامت تک دنیا کے جس کونے میں میرا جو امتی جو بھی نیکی کرے گا وہ میرے سامنے ہوگی، اب اس سے مزید اگر آپ تصور آج سے پختہ کر لیں تو عبادت کی لذت بڑھ جائے، میں جو قرآن پڑھ رہا ہوں یہ بھی میرے نبی علیہ السلام پہ پیش ہو رہا ہے، میں جو غریب کو کھانا کھلا رہا ہوں یہ بھی میرے نبی علیہ السلام پہ پیش ہو رہا ہے، میں جو رات کے اندھیرے میں اٹھ کے نماز پڑھ رہا ہوں یہ کام بھی میرے نبی علیہ السلام کے سامنے ہو، میں جو دین کی خدمت کر رہا ہوں یہ کام میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہے، شوق بھی پیدا ہوگا اور پھر محاسبے کا خطرہ بھی ہوگا کہ میں کوئی سستی نہ کروں، میں غفلت نہ کروں، اس واسطے کہ سرکار کو کل منہ دکھانا ہے، میرے محبوب علیہ السلام مجھے دیکھ رہے ہیں، تو اس سے کام کے اندر غفلت ختم ہو جائے گی، لذت بڑھ جائے گی، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمات حشر سے یہ واضح کر دیا
کہ پوری کائنات پر دنیا کے جس کونے میں میرا جو امتی جس صدی کے جس سال اور جس مہینے کے جس ہفتے کے جس دن جس گھنٹے جس منٹ اور سیکنڈ میں جو کام بھی کرے گا میں اس کو دیکھ کر رب کا شکر ادا کروں گا. اگر کوئی نیکی دی ہے فرما وما رأيت من شر جو میں کسی کی برائی دیکھوں گا تو پھر لیکن ایک روایت ہے استغفر میں استغفار کروں اس کے لیے اس میں ہے بزار ہے استغفر تو لیکن جو تم میں سے کسی کا میں شر دیکھوں گا تو میں رب سے کہوں گا اے اللہ میری امتی کو معاف کر دے. یہ کہتے ہیں کہ وہ کوئی فائدہ نہیں لے سکتے وہ کچھ کر نہیں سکتے وہ فرماتے ہیں کہ میرے فائدے ہی فائدے ہیں وہ فرش پہ ہو پھر بھی فائدہ عرش پہ ہو پھر بھی فائدہ وہ گھر میں ہو پھر بھی فائدہ وہ جل میں ہو پھر بھی فائدہ وہ بول رہے ہو پھر بھی فائدہ وہ چپ ہو پھر بھی فائدہ وہ مسکرائے پھر بھی فائدہ وہ جھڑکی دے پھر بھی فائدہ فائدہ ہی فائدہ ان کی ذات کا ہر وقت موجود ہے. سید عالم نور مجسم سید محسن صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے میں جب تک سطح زمین کے اوپر ہوں تمہیں دیکھ رہا ہوں اور تم لوگ سے بات کرتی ہو میں تمہارے لیے بڑے کرم ہوں جب میں دنیا سے چلا جاؤں گا پھر بھی خیر اور لکم میں تمہارے لیے خیر ہی خیر ہوں میرا تمہیں کوئی نقصان نہیں ہے میں تمہیں تمہارے لیے خیر ہی خیر ہوں تمہاری جو حالتیں یا نیکی کرو گے یا تم سے کوئی غلطی ہو جائے گی کوئی بہت بڑا سرکش بازی آتی نہ بن جائے. میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں جو نیکی کرے گا میں اللہ کی تعریف کروں گا اور جو کسی سے برائی ہو جائے گی تو میں رب سے کہوں گا کہ اللہ میری امت کو معاف کر دے. اس پر خیر سے لگوں اس کے ساتھ کروں گا تمہارے لیے. دوسرے مقام پر یہ حدیث شریف جو ابن سعد کی طبقات الکبریٰ طبقات ابن سعد جو اصل میں صحابہ کے حالات پر مشتمل کتاب ہے اور ہر صحابی سے جو حدیث مروی ہے وہ ساتھ تک لکھی ہوئی کئی جلدوں میں وہ کتاب ہے طبقات ابن سعد اس کو کہا جاتا ہے اور پورا نام طبقات الکبریٰ. اس طبقات الکبریٰ کے اندر یہ حدیث شریف جلد نمبر 200 کا نمبر 194 میں موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے حیاتی خیر لکم میری حیات تمہارے لیے بہتر ہے تو حدثون و یحدثون لکم اور تھوڑا سا فرق الگ دم تم مجھ سے باتیں کرتے ہو اور تجھ سے حدیثیں بیان کی جاتی ہے پھر فرمایا فاذا انا مت جب وہ وقت آ گیا کہ وعدہ الہی پورا ہوا میں نے موت کو چکھا موت آئی تو پھر کانت وفاتی خیر لکم پھر میری وفات بھی تمہارے لیے بہتر ہے حیات بھی بہتر ہے اور وفات بھی بہتر ہے. اب یہاں اگلی ساری چیزیں جو حدیث میں بیان کی گئی ان سے پہلے یہ ایمان رکھنا لازم ہے کہ مٹی میں مل جانے والے اور لوگ ہیں ہمارے محمود علیہ السلام اسلام زندہ ہے کا زندہ ہے حیات حقیقی حصی جسمانی کے ساتھ قبر میں موجود ہے اور وہ اس طرح موجود ہے کہ اپنی امت کے حوالے سے پوری طرح باخبر بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث شریف میں فرمایا تو راجو علیہ اعمال کو تمہارے عمل مجھ پر پیش کیے جائے اور پیچھے جو راوی بیان کیے گئے تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ اب راوی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ تو پتہ چلتا مختلف صحابہ کے سامنے ہمارے نبی علیہ السلام نے اس حقیقت کو بیان کیا اور مختلف صحابہ آگے تعلیم کے سامنے اس کو بیان کر رہے ہیں. میرے محمد علیہ السلام فرمانے لگے اگر تمہارے اچھا عمل دیکھوں گا میں اپنی تعریف کروں گا اور اگر تمہاری غلطی دیکھوں گا تو اللہ سے تمہاری بخشش کے لیے درخواست کر دوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حیثیت کو تیسرے مقام پر بھی بیان کیا گیا اور اس کے راوی بھی سارے سیکا راوی ہیں جن میں پاک محمود علیہ السلام نے واضح کیا حیات بھی تمہارے لیے بہتر ہے مثال بھی بہتر ہے اور تمہارے اعمال ان کر پیش ہوں گے میں ان کو دیکھتا رہوں گا تمہاری نیکیوں کی وجہ سے مجھے خوشی ہوگی اور تمہاری غلطیاں جو ہے ان کے لحاظ سے مجھے تکلیف ہوگی. اس واسطے سوچ کے زندگی گزارنا مجھے قبر میں تکلیف نہ پہنچانا اچھے طریقے سے زندگی بسر کرنا تاکہ میں خوش ہو کے تمہیں جان دے پایا. سید عالم نور مجسم صفی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان نماز الاصول میں موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تو رب الاعمال یوم الاثنین و یوم الخمیس علی اللہ
اللہ کے سامنے اعمال پیش کیے جاتے ہیں دو دن، تین والے دن اور جمعرات والے دن. اب یہ ایک اختصاص ہے، ورنہ ہر دن کا عمل بھی پیش ہوتا ہے. وہ حدیث شریف میں موجود ہے کہ ہر دن عصر کے وقت دن کی ڈیوٹی والے فرشتے نماز عصر میں موجود ہوتے ہیں کہ رات والے آ جاتے ہیں، یعنی چھوڑ کے فارغ نہیں جاتے. ایک طبقہ چلا جائے آسمانوں پہ، وہاں سے دوسرا آ جائے، اللہ نے اتنا اہتمام کر رکھا ہے. نہیں، موت کے بعد یہ آگے پیچھے آنے والے پہلے ابھی موجود ہوتے ہیں، عصر کے وقت اوپر والے اگلی رات کی شفٹ والے آ جاتے ہیں، عصر والے فارغ ہو کے جاتے ہیں. اللہ پوچھتا ہے کوئی خطرہ کی نمازی میرے بندوں کو کیسے چھوڑ جائے؟ وہ کہتا ہے اللہ نماز کرتے چھوڑ جائے، عصر کی نماز اپنے میں نہیں کری. اب دن بھر کی کاروائی ان کے سامنے پیش ہوتی ہے، اور یہ تو مارک ایک ہے نا، اس کا نظام عمل ہے، لوگوں کو خود بھی دیکھ رہا ہے. کاروائی جس نے نہ پیش کرے گی تو ہر لمحہ دیکھ رہا ہے، ہر پورے دن کی پیش ہو گئی. رات والوں نے نماز فجر تک ڈیوٹی دی، ابھی نماز فجر میں موجود تھے کہ دن کی ڈیوٹی والے نئے آ گئے. اب رات والے جب صبح فجر کی نماز کے بعد سارے لوگ پوچھتے تھے اللہ کے دربار میں، رب نے پوچھ لیا کئی خطرہ کی نمازی میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ تو کہتا ہے اللہ بڑے عظیم تیرے بندے ہیں، ہم گئے تھے پھر بھی نماز پڑھ رہے تھے، آئے ہیں پھر بھی نماز ہی کر رہے ہیں. تو رات والا سارا کچھ پیش کر دیتے ہیں کہ یہ نیکی کی، یہ کام کیا. تو اس راستے یہ مقدر ہے، جسے مقدر مضمون ہے اس میں کوئی سارے جیب میں نہ بنا. اللہ ویسے بھی دیکھ رہا، پھر اس نے بطور خاص جمعے کا دن بھی رکھا ہے یوم مشہور، اور اس حدیث شریف میں ہے کہ پیر کا دن، پیر کا دن اور جمعرات کا دن، اس دن اللہ پر اعمال کو پیش کیا جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر کے پھر فرما تو حاضر علی الانبیاء وعلی الآباء والامہات یوم الجمعہ، فرما نبیوں پر امت کے عمل جمعے والے دن پیش کیے جاتے ہیں. انبیاء کرام علیہ السلام پر امت کے اعمال جمعے والے دن پیش کیے جاتے ہیں. اب وہ ہمارے وقت جو پیش ہوتے ہیں وہ اور ہے، یہ اجتماعی طور پر جو پیش ہوتے ہیں وہ اور ہے، اور یہ ان باریکی میں سے ایک باریکی ہے جو نسائی شریف میں، ابو داؤد شریف میں، ابن ماجہ شریف میں ہمارے نبی علیہ السلام کا فرمان موجود ہے، اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعہ فانہ یوم مشہور، جمعہ کے دن ملک پر کثرت سے ورود پڑا کرو. کیوں؟ فرما یہ حاضری کا دن ہے. اب پتا چلا کہ بطور خاص سرکار کے سامنے پورے ہفتے کی کاروائی ہر بندے کی پیش ہو رہی ہے. اگر اس وقت درود پڑ رہا ہوگا تو محمود علیہ السلام کے سلام نظر کرم فرمائیں گے کہ جو ہے صرف سستی ہو گئی تھی، اب یہ بیچارہ ان کو درود کر رہا ہے. اس حدیث شریف میں واضح کیا گیا کہ جمعے کے دن انبیاء کرام علیہ السلام پر اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اور ساتھ اس میں اضافہ بھی ہے، فرمایا علی الآباء والامہات، اباؤ اجداد پر بھی، والدین پر بھی اولاد کے عمل اس دن پیش کیے جاتے ہیں. علی آباء والامہات، باپ دادا پر دادا، ماں نانی پر نانی، ان کے سامنے جمعے والے دن بیٹوں کے، پوتوں کے، پڑپوتوں کے عمل پیش کیے جاتے ہیں. یہ ہمارے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے. پھر یہ محمود علیہ السلام فرمانے لگے فیفرحون بحسناتہم، جب دیکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کا عمل کہ مسجد بھر گئی ہے اور سارا ہفتہ نیکی میں گزرا ہے، آنکھ بھی پاک رہی ہے، کان بھی صاف رہے ہیں، کوئی دل میں زیادتی میرے امتی میں نہیں کی، تو سرکار روضہ النور میں تبسم فرماتے ہیں. یس ابھی اب دیکھو ایک مستقل سوچ ہونی چاہیے بندے کی نیکی کرتے وقت، ایک اس لیے کہ کل مجھے میرا رب راضی ہو جائے اور پھر مجھے جنت مل جائے، لیکن اللہ کی رضا کے ساتھ دوسرے نمبر پر نیت یہ ہونی چاہیے کہ جنت والا مسئلہ تو بات کا ہے، میں اپنے محبوب کو راضی کرنا چاہتا ہوں، قبر میں کہیں سرکار ناراض نہ ہو جائے، میرے کرتوت دیکھ کر وہ حصہ نہ فرمائے، میں اس لیے نیکی کروں کہ وہ قبر میں تبسم فرمائے. لہذا یہ مستقل تحریک ہے نیکی اپنے اندر اس کو جذب کرنے کے لیے، امتی اس لیے بھی نیکی کی طرف ضرور توجہ دے. تو میں نبی علیہ السلام کو ستانا نہیں چاہتا، محمود علیہ السلام کو ناراض نہیں کرنا چاہتا، روضہ پر نور میں محمود علیہ السلام کو تنگ نہیں کرنا چاہتا،
سرکار کو ٹھیک کرنا چاہتا ہوں. اب ٹھیک کیسے ہوگے؟ نیکی کی وجہ سے. لہٰذا یہ نیکی میں مستقل نیت ہونی چاہیے. میں نیکی اس لیے کر رہا ہوں رب راضی ہو جائے, محبوب گنبد خضرا میں ہو جائے. اب یہاں پر ہم آبا اور امہات پر بھی آواز پیش ہوتے ہیں, یہ اپنے درجے کے مطابق, ویسے بھی جیسے نبی علیہ السلام کے دربار میں ان کی حیثیت کے مطابق. لیکن ان قبر میں بہ ہوئے کا تعلق اپنی اولاد سے ہے, اور یہ عمل ان پر پیش ہوتے ہیں کہ پچھلے ڈاکو بن گئے ہیں, چور بن گئے ہیں, بدماش بن گئے ہیں, یا کسی صالح اور متقی بن گئے ہیں. میری اولاد نے پیچھے وہ محلے کے لیے ظلم و ستم کا بازار گرم کر رکھا ہے, یا وہ لوگوں کے لیے شبنم کے قطرے بن گئے ہیں. خبر میں والدین کو خبر پہنچتی ہے, ان کے سامنے بھی ان کی حیثیت کے مطابق اعمال پیش کیے جاتے ہیں. اگر وہ دیکھے تو وہ بیٹا میں چھوڑ کے آیا تھا, وہ حافظ بھی بن گیا, قاری بھی بن گیا ہے, وہ محدث بن گیا ہے, پروفیسر بن گیا ہے. باپ کی قبر ٹھنڈی ہوتی رہتی ہے. اور اگر وہ دیکھے وہ گویا بن گیا ہے, گلوکار بن گیا ہے, وہ ٹی وی ایکٹر بن گیا ہے, وہ بدماش بن گیا ہے, تو ان کی قبر میں انہیں تنگی ہوتی ہے, اضطراب ہوتا ہے, جو چنی ہوتی ہے کہ پیچھے جو چھوڑ کے آیا ہوں وہ میرا کوئی اگلے سال یہ نہیں ہے کہ جس کی نیکیوں کا حصہ مجھے بھی ملتا ہے, وہ تو بدی کا بہت بڑا باغ بن گیا ہے. اس راستے والدین قبروں میں تنگ ہوتے ہیں. تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تقریر کرنے کے بعد فرمایا, جس وقت وہ قبروں میں نیکی دیکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے اپنے بارے میں اور لوگوں کے والدین کے بارے میں؟ فرمانے لگے, قبر میں جب والدین دیکھے کہ میرا بچہ پرہیزگار ہے, فرما ان کے چہرے کا نور بڑھ جاتا ہے. بیداؤں میں نیزا سفیدی چہرے پہ زیادہ آتی ہے, نیزت نکھار زیادہ آ جاتا ہے. یہ ہے اسلام جس میں قبروں میں رہنے والوں کا بھی احترام ہے, اور قبروں کے احوال کے بارے میں نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا, اور رابطہ ہے باغ والوں کا قبر والوں کا. اور اس کی نیکی سے فائدہ قبر میں ہوتا ہے. نیکی یہ کرتا ہے چہرہ ان کا نور زیادہ پا جاتا ہے, نیکی یہ کرتا ہے اور فائدہ ان کو قبر میں کتنا زیادہ ہو جاتا ہے, نکھار آ جاتا ہے. میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام خود فرمانے لگے, امت جس وقت نیکی کرتی ہے تو اپنے بارے میں بھی فرما دیا, چہرے کی چمک مزید بڑھ جاتی ہے. وہ جو کروڑوں چاند سے زیادہ چمکنے والا چہرہ ہے, اس میں مزید تجلی آ جاتی ہے, جس میں دیکھتے ہیں کہ میری امت مل کر نیکی کے کام میں مصروف ہو گئی. یہ کہنے کے بعد سنا, فتق اللہ تعالی ولا تخزوا موتاکم, رب سے ڈرو اور قبر والوں کو تکلیف مت دو. ولا تخزوا موتاکم, موتا میت کی جمع, ان کو اذیت مت دو. وہ دنیا سے جو والدہ چلی گئی, والد چلے گئے, ان کو اذیت مت دو. تمہارے برے کاموں سے ان کو تکلیف ہوگی, ان کو اذیت مت دو. نیک بن کے یہ تحفہ بھیجو قبر میں ان کے لیے. یہ سب سے بڑا اشارے سوال ہے کہ جس وقت اولاد نیکی کرتی ہے, اولاد نیکی کے رستے پہ چلتی ہے, والدین تک یہ سرور پہنچتا ہے. تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمانے لگے, تم اپنے دنیا سے چلے جانے والوں کو قبر میں اذیت مت دو. اس کا طریقہ یہ ہے, نیکی کرتے ہوئے ان کی قبر ٹھنڈی ہوتی ہے. ابو نعیم نے حلیہ کے اندر, حلیہ الاولیاء, یہ بھی صحابہ کے حالات پر مشتمل ابو نعیم کی کتاب ہے, اس میں یہ روایت کیا ہے. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان اعمال امتی تعرض علی فی کل یوم جمعہ, ہر جمعے والے دن مجھ پر میری امت کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. وَاسْتَدَّ غَضَبُ اللَّهِ عَلَى الزِّنَاةِ, فرمایا زانیوں پر اللہ کا غضب بہت زیادہ. تو نے خاص اس جرم کا ذکر کیا اور یہ واضح کر دیا کہ اگرچہ میں تمہاری مفرت کے لیے دعائیں کروں گا, مگر تمہیں بھی تو میرا خیال کرنا چاہتا. بات والو, اللہ کا غضب زانیوں کے بہت سخت ہے. تو جو خودکاری کر رہا ہے وہ رب کو بھی ناراض کر رہا ہے, مجھے بھی ناراض کر رہا ہے, اپنے مرے ہوئے والدین کو بھی جلا رہا ہے قبر میں, انہیں تنگ تنگ کر رہا ہے, دکھ پہنچا رہا ہے. اس بات سے فرمایا, بدی سے بچ کے رہنا, نیکی کرنا,
اور اس نیکی میں اب دیکھو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اللہ کا فرمان ہے خذ من اموالهم صدقۃ تطہرهم وتزکیهم بها وصلی علیہم ان صلاتک سکن لهم. میرے محبوب دعا کرو اپنی امت کے لیے. آپ کی دعا کیسی ہے؟ اور آپ کی دعا سے امت کو سکون ملتا ہے. سکن لهم باعث سکون ہے. تو جو چاہتا ہے مجھے سکون ملے وہ سرکار کو خوش کرے, اپنے اعمال سے سرکار کو خوش کرے, سرکار قبر میں خوش ہو کے دعا دے گی سکون مل جائے گا. آج لوگ سکون کے حصول کے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ اسی کمرے میں لگا ہوگا تو سکون ہوگا, یہ سمجھتے ہیں سنے میں کون ہوگا کوٹی میں تو میرے لیے سکون ہوگا, یہ سمجھتے ہیں اگر میں نے کچھ ایسے کرنے کو استعمال کر لیا مجھے سکون ہوگا. میرے محمد علیہ السلام فرماتے ہیں تیری روح میری محبت ہے, تیری روح تب ٹھنڈی ہوگی جب میں خوش ہوں گا. تو تو اگر کے جھونپڑی میں بیٹھا ہے جہاں کوئی اے سی بھی لگا ہوا ارے تو مجھے خوش کر, وہ جھونپڑی تیرے لیے جنت بن جائے گی, تجھے راحت ملے گی, سکون ملے گا. یہ ہے سکون کے حصول کا طریقہ. فرمایا اللہ نے محبوب تمہاری دعا ان کے لیے باعث سکون ہے, اور اس دعا کے حصول کے لیے یہ ہے کہ ان کی شریعت پہ عمل کیا جائے. وہ خوش ہو کے دعا کریں گے تو بندے کو سکون ملے گا. اب یہاں پر لفظ دوبار بار استعمال ہو رہا ہے وہ کیوں ہرا دو. اب اتنی میں نے دلیلیں پیش کر دی ان کو اعتراض کے جواب میں, جو کہتے ہیں کہ یہ گھڑی ہوئی بات ہے کہ ان کی آواز پیش کیے جاتے ہیں, کوئی ایسی دلیل ہی نہیں. تو یہ ساری دلیلیں ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قیامت تک کہ ہر امتی کے آواز جو ہے وہ پیش ہوتے ہیں. اور اب ان کا یہ اعتراض ہے, یہ سوچتے ہیں تو پھر خود تو انہیں دیکھتے یہی سامنے لیا کہ دکھاتا یہ دیکھو تمہارا فلا امتی پیش کیے جاتے ہیں تو تمہارا وہ عقیدہ پھر ثابت رہا ہوا جو تم کہتے ہو حاضر و ناظر ہے. پھر ضرورت آئی پیش کرنے کی تو کوئی پیش کرنے والا پیش کرے تو پھر دیکھتے ہیں, اگر پیش کرنے والا نہ ہو تو پھر نہیں دیکھتے. تو پیش کرنے سے خبر ملی یہ ان کی طرف سے پھر اعتراض ہے. اور یاد رکھو حصہ اپنا اپنا ہے اور نصیب اپنا اپنا ہے. ان کا کام اندھیروں کی چوداگری ہے, ہمارا کام نور پھیلانا ہے. ہم کہتے ہیں یہ جو پیش کیا جانا ہے یہ اس لیے نہیں کہ خود دیکھتے نہیں, اگر اس لیے ہے تو پھر تو اللہ کے بارے میں بھی آ گیا. اللہ تعالیٰ کے سامنے اعمال پیش کیے جاتے ہیں تو ذرا نہیں دیکھ رہا. اگر پیش کیے جانے سے دلیل پکڑتے ہو کہ پیش کرنے کا مطلب ہے خود ویسے نہیں دیکھ سکتے, کوئی فرشتے ساری اس بنا کے تصویر سامنے پیش کرتے ہیں اور وہ صورت حال سامنے پیش کرتے ہیں تو پھر دیکھتے ہیں, تو پھر تو اللہ کو دیکھنے پر بھی اعتراض ہو جائے گا. کیونکہ وہاں بھی یہی لفظ موجود ہے کہ فرشتے کی آواز رب کے سامنے پیش کرتے ہیں. تو پتا چلا اصل میں یہ لفظ بارگاہ کے آداب کے پیش نظر ہے, یہ الفاظ وہاں کے ادب کے پیش نظر ہے, یہ الفاظ وہاں کے اعزاز کے پیش نظر ہے. اگر کے سب کچھ براہ راست بھی نظر آتا ہے لیکن فرشتوں کی ڈیوٹی بھی لگا رکھی ہے کہ تم نے ہر چیز سامنے پیش کرنی ہے تاکہ پتا چلے وہ سلطان جہاں ہے جن کے دربار میں اللہ نے اتنے خادم بٹھائے ہوئے ہیں, جو ہر ایک ہر علاقے میں موجود ہے, ہر امتی کے احوال سامنے کر رہے ہیں. اور پتا چلے کائنات کو کہ رب ذوالجلال نے کتنا اونچا دربار ان کو ادا کروایا ہے. کچھ لوگ اس طرح کے اعتراضات ڈھونڈ کے انہوں نے پلندہ بنایا ہوا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرما دیا اور جب قصور کے حال کچھ اور تھی آپ نے فیصلہ کچھ اور فرما دیا. تو اس طرح کہتے اگر پتا ہوتا تو پھر یہ فیصلہ کیوں کرتے؟ مجرم مور تھا, ایک یعنی کیس تھا برائی کا, تو جو اصل مجرم تھا وہ بھاگ گیا, دوسرا تھا اسے پیش کر دیا گیا, سزا اسے سنائی گئی. تو اصل لوگ نے کہا کہ میں نے اس نے کچھ نہیں کیا, میں نے کیا تھا, اگر جانتے ہوتے تو ایسا کیوں کیا. ماشاء اللہ ان کا یہ حصہ ہے اور ہمارا یہ حصہ ہے جو ہم جانتے ہیں. سید عالم نور مجسم صفی محسن صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے لیے ایک ہی تعلیم امت کو دینا تھا. اس وقت آپ نے اپنے باطنی علم کے فیصلے کرنے ہوتے تو بعض کے قاضی کو علم کا حاصل آتا. آپ نے وہ قانون دینا تھا جو قیامت تک کے ججوں قاضیوں کو فائدہ دے. اب آپ اپنی باطنی آنکھ سے دیکھ رہے ہو کہ مجرم کون ہے, لیکن گواہ کا فیصلہ کیا. کیوں؟ کہ امت کے لیے سنت بنانی ہے,
اب جھوٹ بولیں گے تو گواہ مجرم ہوں گے، قاضی تو مجرم نہیں ہوگا، قاضی کا کام ہے کہ وہ گواہ کا جو معیار ہے وہ چیک کر لے اور گواہی لے کے وہ فیصلہ کر دے. اب اس امتحان کے مطابق ایک سلیبس عطا کرنا تھا امت کو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اگر اپنے باطنی علم غیبی علم کا فیصلہ کرتے جاتے تو بعد میں یہ سیوا کس کے پاس ہوتا؟ جب قاضی فیصلہ کرنے بیٹھا ہے تو میں سنت کے مطابق ہے اور اندر کو پاور ہے ہی نہیں جس سے فیصلہ کرنا ہے، تو پھر اسلام نے نظام دینا تھا، ورنہ نبی علیہ السلام اسلام کو جاسوس رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، جو فرش میں بیٹھ کر کی خبریں دے سکتے تھے، جو خبر سے کافروں سے خود باخبر ہو سکتے تھے، مگر جاسوس والا نظام متعارف کروایا کہ جب میں نہیں ہوں گا اس لیے حکمران ہوں گے تو ان کو کون دکھائے گا؟ سنت تو ہونی چاہیے نا، کہ جاسوس رکھنے سنت ہے کہ جو چپ کر کے جائے دشمن کو دیکھے آ کے بتائے. تو یہ ساری چیزیں پیش نظر کی میرے محمد علیہ السلام کے جن سے جہاں تک تقاضا ہے گاؤں میں دلیل پیش کرتا ہوں، جو سب جانتے ہیں اور بتا بھی دیتے ہیں مگر حد لازم ہوتی ہے کہ اپنے علم غیب اور اپنے ظاہر کو دیکھ لازم جمع ہے. اور اس میں جو لوگ دلیل پیش کرتے ہیں سبب کے لحاظ سے بھی مقبول ہے، وہ ہے ہی نہیں ایسا معاملہ مدینہ شریف میں ایسا کہ نماز کے وجہ کی گلی میں کوئی ایسا واقعہ ہو گیا ہو، صرف کے لحاظ سے اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن چونکہ ایک ان کی طرف سے اعتراض ہے اس بات کے ہم اگر بطور فرض وہ واقع ہوا ہے تو پھر بھی ہم علم غیب کے لحاظ سے علم کرنا چاہتے ہیں، اس میں ہمارے نبی علیہ السلام کی علم کی نفی نہیں ہوتی، سرکار کے علم کا بھلا کوئی نہیں لگ رہا ہے. اس سلسلہ میں حدیث شریف سید عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فیصلہ، وہ حاکم کی مستدرک ہے، مستدرک الحاکم حدیث کی کتاب پانچویں جلد میں، جس میں انہوں نے صحیح حدیثیں لکھی اور یہ مطلب سند کے لحاظ سے جو اسناد صحیح ہے، اور پھر اکثر ان میں سے بخاری کی شرط پر ہے، کچھ مسلم کی شرط پر ہے، کچھ دونوں کی شرط پر راوی ان کے، وہ انہوں نے اس طرح ذخیرہ اکٹھا کیا امام حاکم نے پوری مستدرک کے اندر. مستدرک میں یہ حدیث موجود ہے، حضرت حارث بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ کے مصر ہے، سرکار دعالی علیہ وسلم کے پاس ایک چور پیش کیا گیا، کس نے چوری کی؟ سلام والا بے پک لے لیکن اسلام نے کہا اسے قتل کر، پیش چور ہوا ہے حکم کرے اسے قتل کر دے، حالانکہ چوری کسی آپ قتل تو نہیں ہے، چوری کے سزا تو ہاتھ کاٹنا ہے، سارے وہ سارے کا حق ہے ایسا ہاتھ کاٹ لیا ایران میں سجا، لیکن رسول اللہ کے مسئلے فرمانے لگے اسے قتل کر دیا. اب صحابہ کے لیے مسئلہ عجیب تھا کیونکہ انہوں نے قرآن میں یہ سزا سنی ہوئی ہے اور جانتی ہے، تو صحابہ کہہ رہے تھے جس طرح وہ پوچھا تھا نا ایک دن دیکھتے میں بکری روز کی نا بلی سرا مجھے اگلی چاند پیش کرو، شادی میں پیش کر دوسرے کا نا بلی سرا مجھے اگلی چاند پیش کرو، شادی میں دوسری بھی پیش کر دوں پر نا بلی سرا مجھے بکری کی چاند پیش کرو، تو کہنے لگے بکری کی دیر کرنی ہوتی میرے کو پیش کر تمہارے نبی لکھنا کروانے لگے میں ماحول کروں میں دل کا سنا دے لوں، تمہارا کام یہ نہیں تھا کہ یہ جواب دے دوں اگر میں ہزار مانگ کا ہزار نکل دوں، اگر میں لاکھ مانگ کا لاکھ نکل دوں، یہ دیکھنا چاہیے تاکہ اس کی زبان کا حکم ہے. اب بری صورتحال اس سے ملتی جلتی، آپ نے فرمایا جسے قتل کر دو. اب صحابہ میں سے بعض نے سمجھنے کے لیے کہا یا رسول اللہ انہو سارا کا، یہ کوئی قاتل نہیں کسی کا کہ قتل عمد اس نے کیا ہو اور اس کو سزا میں قصاص کے طور پر قتل کر دیا جائے، یہ قاتل نہیں ہے کسی کا، یہ تو چور ہے، اور چور کی سزا کا آپ نے خود جانتی ہوئی ہے ہاتھ کاٹا جاتا ہے اس میں تو ہمارے قتل کر دو. اب دیکھو میرے محمد علیہ السلام کی شان ہے، آپ دیکھ رہے تھے اس کی انجام کو، صحابی دیکھ رہے تھے اس وقت جو اس کی صورت حال تھی، یہ داتا دار میری کا کیا ہے؟ تو میرے محمد علیہ السلام نے اب پردہ صاف نہیں کیا، جس میں کہ صحابہ نے کہا چوری کی، اس نے فرمایا ایک تعین ہو چلو ہاتھ کا فیصلہ صحابہ کے کہنے پر ہے ہماری عادل کا کام. یہ حدیث شریف کی تفصیل کے ساتھ
جو مصدرک میں موجود ہے، ہر اتحاد کہتے ابھی پتہ چلے گا کہ محمود علیہ السلام کے علم کا انداز کیا ہے اور فیصلے کی حکمتیں کیا ہے. ہر دن حاکم کہنے لگے ان رجلا انصرف على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتي به. ایک شخص نے فوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جاہلی حیات کے زمانے میں اسے مدد سے لایا گیا. اب یہ درمیان میں موجود ہے تو جواب پیش ہوگا جو باقی اس نے چوری کی ہے، کیونکہ گواہوں کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. الحدیث ان دنوں جس کی بہار معمولی صبح ہو تو حد نہیں لگتی. یہ ہمارے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، یا تو بندہ خود اقرار کر لے یا پھر دعا کی ضرورت ہے. اگر خود اقرار نہیں کرتا جرم ثابت ہوگا گواہوں سے، اور اگر گواہ چھوڑے تو بھی کرتی ہے اگر جھوٹے ہیں تو پھر آدمی میں کبھی ہاتھ نہیں کٹے گا. اور اگر چوری کے لیے تو بہت سی شرائط ہے ہاتھ کٹنے کی، یہ بھی یعنی نام ہاتھوں سے خیالوں نے امت کو ڈرایا ہوا ہے. دیر اسلام آ گیا تو بڑی زیادتی ہوگی اور بات جانا سنائی ہوگی. ہاتھ کٹنے کے لیے شرائط ہے کہ جو مال چوری ہوا وہ مال محفوظ ہو، وہ باغ میں لٹکا ہوا ہے نہیں، وہ کسی جگہ چور سے محفوظ کیا گیا یا گھر میں محفوظ ہے اور پھر اس کی حفاظت کی جا رہی ہے. مال محفوظ اس کے لحاظ سے اب جس وقت اس نے وہ چوری کیا اور اس کی 10 درہم تک قیمت پہنچ گئی اور پھر گواہ موجود ہے ثابت ہو گیا تو پھر جا کے ہاتھ کٹنے کا حکم شریعت دے گی. اور اگر تھوڑا سا مشاک پیدا ہو گیا تو ہمارے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں الحدود تم دراؤ بشد ہاتھ، شبہ کی بنیاد پر حد نہیں لگائی جائے گی، حد کو اٹھا دیا جائے. یہ شریعت ہے، وہ یہ سراپی شریعت نہیں ہے کہ جہاں کسی کے بارے میں نہ کوئی گواہ ہے کہ یہ کافر ہے، نہ گواہ ہے کہ یہ مرتد ہے، نہ گواہ ہے کہ اس نے کرنے کا انکار کیا اور اس کو دھماکوں سے جلایا جائے، نہ گواہ ہے، نہ عدالت ہے، نہ جرم کے لیے کسی کا کوئی مدعی ہے اور اس پر اتنی بڑی سزا قتل کی بھی جا رہی. میرے محمود علیہ السلام نے فرمایا چھوٹی سی سزا ہاتھ کاٹنے کی بھی اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے نصاب پورا ہو. الحدود کو تم کرو اس کے ہاتھ، اگر کوئی شبہ پیدا ہو جائے تھوڑا سا بھی تو ہاتھ نہیں لگائی جائے گی، ہاتھ اٹھا دی جائے. اب یہاں پر وہ سارے گواہ موجود ہیں، بات پکی ہے. میرے محمود علیہ السلام نے فرمایا اقتلو ہو، اسے قتل کر دو. اب قتل کرنے کا جو حکم دے دیا کس جرم پر؟ چوری پر. قتل کر دو. تو فقالوا انما سرق، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس نے چوری کی تھی. اب دیکھو ادب سے آگاہ کا یہ نہیں کہتے کہ آج کا اگر کوئی بے لگام رہا ہوتا تو فوراً بول دیتا آپ غلط فیصلہ کر رہے ہیں، ماشاء اللہ آپ بھول گئے ہیں، آپ نے غلطی کر دی ہے، ایسے لفظ بولتے آج کے یہ بے لگام. لیکن صحابہ نے صرف اتنا کہ یا رسول اللہ اس نے چوری کی ہے، آگے کو لفظ نہیں بولا کہ آپ حکم بدلو، آپ بھول گئے ہو، آپ نے غلط فیصلہ کیا، ماشاء اللہ اس طرح کی کوئی بات نہیں کی. قالوا انما سرق، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مجرم نے چوری کی. اتنا جب بولے تو فقال تقتلو ہو، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا چلو اس کا ہاتھ کاٹ. اب ہاتھ کاٹ دیا گیا. اب یہ قانون ہے کہ چور پھر چوری کرتا ہے دوسرا ہاتھ کٹتا، ایک ہاتھ اس کا کاٹ دیا گیا. ہاتھ جب کٹا ثم سرق ایضا، اس نے دوبارہ چوری کی. کب چوری کی؟ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں. پہلی چوری کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. آپ نے فرمایا اسے قتل کرو. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اس نے تو چوری کی ہے. اب سرکار نے اصل حقیقت سے پردہ نہیں ہٹایا. چلو ٹھیک ہے، تم کہتے ہو چوری کی ہے تو ہاتھ کاٹ دو. اب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا زمانہ ہے، تم مسارا تھا اس نے پھر چوری کی. حضرت صدیق اکبر کے پاس آ گیا مسئلہ تو آپ نے کہا ٹھیک ہے دوسرا ہاتھ کاٹ دو. یعنی پہلے ہوتا ایک ہاتھ پھر ایک قدم، پھر ہاتھ پھر قدم. اب ایک ہاتھ قدم کاٹ دیا گیا، یہ بڑا بدبخت تھا، سم مسارا تھا، اس نے پھر بھی چوری کی. فقط پھر کاٹ دیا گیا ہاتھ، پھر بھی بات نہ آیا، سم مسارا تھا، اس نے پھر چوری کی. اب پھر قدم بھی کاٹ دیا گیا. حتی قائمہ، یہاں تک دونوں ہاتھ بھی کٹ گئے، دونوں قدم بھی کٹ گئے. ثم شرق الخامسة، پانچویں مرتبہ. فقال ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، کان رسول
اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام بہادا کہنے لگے میں داد دیتا ہوں اپنے نبی کے علم کو انہوں نے اس دن فرمایا تھا کہ اس کی سزا قتل ہے کیونکہ تدریجن اس نے جو کام کرنا تھا اب جو چار مرتبہ تیری کر رہے تھا اور پھر بھی اس نے کی تو شریعت اب کہے گی اسے قتل کر دے اب اس کی اور کوئی سزا نہیں ہے حضرت صدیق اکبر کہنے لگے ہم لوگوں کو سمجھ نہ آئی ہم کہتے تھے معلوم قتل کا کیوں کہتے ہو اس نے تو چوری کی ہے اس کا ہاتھ کیوں چاہیے کہنے لگے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا زیادہ پتا تھا اس واسطے تو سرکار نے پہلی مرتبہ صرف اس کے لیے قتل کا حکم فرما دیا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جب پانچویں مرتبہ یہ پیش ہوا انہوں نے یہ جملہ کیوں بولا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم بہادا سرکار سے زیادہ جانتے تھے ہم عالم سے ہم نہیں جانتے تھے ہم کہتے تھے اس نے چوری کی ہے ہاتھ کا تازہ ہے ہمارے نبی نے اکرام کی زبان سے جو لفظ نکلے تھے تو سرکار تو سب کچھ دیکھ رہے حضرت صدیق اکبر کا یہ نعرہ اس بات کا اعلان تھا کہ لوگوں ہمارے نبی علیہ السلام کو رب نے مستقبل کا علم عطا کروایا ہے وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم بہذا اسے جانا جانتے تھے آگے لفظ ہے ہمارا جو قتل ہی کیونکہ نبی علیہ السلام کی زبان سے قتل کا لفظ نکلا تو سرکار نے بے خبری میں قتل کا لفظ نہیں بولا دور کبھی نہیں بولا بالکل کبھی نہیں بولا کہ پتا نہ چلے تو منا دیوی کیا ہے اور دے کیا رہا ہوں ان میں سے کوئی وجہ نہیں تھی علم کا کمال تھا اور دیکھ رہے تھے اور پھر صحابہ کے کہنے پر دوبارہ ذکر نہیں کیا رسی کا ہاتھ کاٹ دو کیوں یہ جانب غالب آ گئی کہ مجھے تو پتا ہے انہیں پتا نہیں ہے میں ایسے فیصلے کر سکتا ہوں یہ کل نہیں کر سکیں گے کل کے قاضی کی بھی تو بتانا ہے کہ فیصلہ ظاہر کے مطابق ہوگا فیصلہ گھر کے مطابق ہوگا فیصلہ جو ظاہری صورت حال ہے اس کے مطابق ہوگا اگر کہ نبی علیہ السلام دیکھ رہے ہیں یہ ہاتھ بھی کٹوائے گا یا اپنے قدم بھی کٹوائے گا پھر جا کے دل آ کے اس کو قتل کی سزا ملے گی اسے آپ ہی دینا نہیں چاہیے لیکن صحابہ کے کہنے پر فیصلہ نافذ کیا تو ہاتھ کاٹنے کا یہ واضح کر دیا رب نے مجھے علم دیا ہے مگر فیصلے نافذ ظاہر کے مطابق کرنا ہے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم شریف پر جو کئی سال پہلے کی باتیں ہوتی تھی صحابہ نے ذہن میں محفوظ رکھی ہوتی تھی وقت آتا تھا تو پھر کھل کے بولتے تھے لیکن اس وقت ہمیں سمجھ نہ آئی کہ نبی علیہ السلام کی زبان سے قتل کا لفظ کیوں نکلا ہے کہ آج ان ممبروں پر لوگ اپنی زبان میں لیتے کہ بھول گئے یہ ہو گیا وہ ہو گیا اور اپنی بشریت پر ان کی عالی بشریت کو کیا تبسم کر دیتے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے آج پتا چلا اس کی حقیقت ہمارے نبی علیہ السلام جانتے تھے ہمیں پتا نہیں تھا اور جو کچھ سرکار نے فرمایا تھا وہ بات سچی ہے ہمارے ضروری قتل ہو لے اس کو قتل کر دو اس کی سزا اب یہی ہے تو یہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا یقین اور ایمان ہے پہلے کی باتیں محفوظ رکھی اور حکمت پر واضح کی وہ حضرت ابن برقہ جو بدر والے دن جانا چاہتی تھی ابو داؤد شریف میں حدیث شریف ہے میدان بدر میں کیوں جانا چاہتی تھی کہنے نبی لعل اللہ ان یرزقنی شہادہ اس لیے جانا چاہتی ہوں شاید میرے حصے میں بھی شہادت ہو شاید لعل امید ہے شاید مجھے شہادت مل جائے تمہارے نبی علیہ السلام کی طرح کبھی بھی نہیں تھی کہ گھر بیٹھو ان اللہ یرزقنی شہادہ شاید نہیں دل یقین رب گھر میں تمہیں شہادت دے دے گا اب لوگ ان کو شہیدہ کہتے تھے نبی علیہ السلام ان کو شہیدہ کہتے تھے وہ چلتی پھرتی شہیدہ تھا اور ویسی جو ہے نبی علیہ السلام کہتے ان کا ایک بنا رضول شہیدہ کا صحابہ اور شہیدہ کے پاس چلتے اب صحابہ اور شہیدہ کہتے شہیدہ کہنا عقیدہ تھا کہ غیر کی خبریں سرکار سچی دے دے گی ورنہ چلتے پھرتے بندے تو بھیج کون کہتا اب حضرت ان میں بھرتا کو یقین ہے کہ مجھے شہادت ملے گی حالانکہ بدر نے جنگوں میں عورتوں کو اجازت دی مشروط طریقے پر جانے کی ان کو روک دیا میں تم گھر میں گئے تمہیں گھر میں شہادت ملے گی ہمارے نبی علیہ السلام کی زہری حیات کا زمانہ گزر گیا وہ شہید نہیں ہوئی لوگوں نے پھر بھی شہید نہیں تھا کیونکہ وہ ایسے نہیں تھے کہ فوراً بدل جائے کچے عقیدے والے نہیں کچے عقیدے والے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا زمانہ بھی گزر گیا ہے
جو پھر بھی شہید نہیں ہوئے، اگر زیادہ نے پھر بھی شہید نہیں کہا، حضرت فاروق اعظم کا زمانہ جدائی سال گزر گئے وہ شہید نہیں ہوئے، صحابہ نے پھر بھی شہید نہیں کہا۔ بالآخر ایک رات گھر میں تھی اور ان کی اولاد نہیں تھی، ایک غلام تھا ایک لونڈی تھی، دونوں کو کہا تھا میں فوت ہو جاؤں گی تم آزاد ہو، وہ دونوں بدرشید نکلے تو پتہ نہیں کب یہ فوت ہوگی، دونوں نے مشورہ کر کے حضرت میں برکہ کے گلے میں کپڑا ڈال کے شہید کر دی، دونوں بھاگ گئے، حضرت فاروق اعظم نے دونوں کو پکڑا، فوجی بھیج کر مجمع عام جب لگ گیا کے ساتھ میں قتل کیا جائے گا ان دو قاتلوں کو، اس موقع پر حضرت عمر کو بھی وہ بات یاد آ گئی، کہنے لگے صحابہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس شوگوار ماحول میں کہنے لگے سچ کہا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان میں برتا بدر میں نہ جاؤ رب تمہیں گھر میں ہی زیادہ تو بات کرنا، یہ مزاج ہے صحابہ کا، اطلاع یہ ہے کہ حکمت سامنے آ جائے اور شان ظاہر ہو کہ خبریں دیتے ہیں تو سچی خبریں دیتے ہیں، کتنی سچی خبر تھی اور اسے اس طرح ہی ہوا کو واقعات میں ثابت پایا۔ انشاءاللہ اس موضوع پر مدد ساتھ موجود ہے، آج اہل سنت جماعتوں کی طرف سے مسلم اتحاد کونسل بنی ہے، اس کی طرف سے یوم مذمت طالبان بنایا گیا، اہل سنت کا جماعت کی تمام بڑی جماعتیں ایک مدعے پر منتخب ہو گئی ہیں اور شرافی شریعت کا مہاتما کرنے کے لیے اور شریعت کے نام پر ہر پسندوں کا جو شرارت ہے اس کو روکنے کے لیے اہل سنت کا جماعت ایک جھنڈے کے تلے اکٹھے ہو گئے۔ اللہ اس اتحاد کو برکت دے اور اسے برقرار، ان شاء اللہ تھوڑی دیر کے بعد لاہور پریس کلب میں آج اعلامیہ جاری کیا جائے گا، اور اس سے پہلے اسلام آباد ڈی سی میں ہم اسلام آباد میں اعلامیہ پیش کر چکے ہیں اور وہاں پریس کے سامنے آپ نے دلائل دے چکے ہیں، غالب وہ ہے جس کی دلیل نکل گئی ہوئی ہے، ان سر پسند و دست دردوں کے پاس دو کر رہے کی کوئی دلیل نہیں، اور ان کی خانہ خاص شریعت ہے، پچھلا جمعہ آپ نے اس موضوع کو سن لی، اب اس تفصیل کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اب یہ بات آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ایک وقت تھا یہ امت اس پاکستان کے لوگوں نے 10-12 سال سے ایک ہزار کی کیفیت میں زندگی گزاری، کبھی کہیں دماغ آتا کبھی کہیں سیاپا کبھی کہیں ناچے پڑ رہی ہے، کبھی کسی عبادت گاہ میں کسی مسجد میں کسی جلسے میں دھماکے ہو رہے ہیں، بچے دل کو چھوٹے چھوٹے ان کو سکون بنا دیے گئے، ہسپتالوں میں مریضوں کو دھماکے کی نظر سے دیا گیا، اور پریس میں یہی آتا تھا، دانش میں یہی کہتے تھے، لوگ یہی کہتے تھے، یہ کسی مسلمان کا کام نہیں ہو سکتا، یہ کوئی یہودی ہے جو ایسا کر رہا، پریس میں آنٹی کارڈ ہے، بڑے بڑے لیڈر کہتے ہیں، دانشور کہتے ہیں، یہ مسلمان کا کام نہیں ہو سکتا، یہ کسی سکھ کا کام ہے، ہندو کا کام ہے، کہ مسجدوں میں یوں نوازیوں کو جلا دے، تھانے میں یوں سپاہیوں کو جلا دے، فوج کے جوانوں کو پکڑ کے جلا دے، یہ کسی مسلمان کا کام نہیں ہو سکتا، یہ بڑے بڑے اصحاب جو باوجود اس لیے کہتے ہیں، اور پریس پاکستان کے ساتھ ہی دانش مر سارے اسی پر چلتے رہے، آج وہ خود کچھ والے جرم کر گئے جنہوں نے یہ جرائم کیے اتنے سالوں میں، اب یہ حق بنتا ہے پاکستانی پریس کا، پاکستانی ایجنسیوں کا، پاکستانی حکومت کا، پاکستانی عوام کا، ملک پاکستان کو آگ میں جلانے والے مجرموں کو ننگا کیا جائے، حق ملتا ہے ان مجرموں کے برقعے اتارے جائیں اور نقاب میں چھپے ہوئے ان دہشت گردوں کو لٹکایا جائے، کیا جرم تھا ہسپتال میں لیتے ہوئے مریضوں کا جنہیں جلا دیا جائے، کیا جرم تھا مسجدوں کے نوازیوں کا، اور کیا جرم تھا سکول میں بیٹھے ہوئے بچوں کا، 5-5-6 سال کے بچے ان کو جلایا گیا، کتنے لوگوں کا روزگار متاثر ہوا، کتنے لوگوں نے گھر چھوڑے اور پورا پاکستان کرب کی فضا میں مبتلا ہوا، ہر طرف دہشت اور دہشت کو مسلط کیا گیا، جنہوں نے کیا لوگ کہتے تھے کوئی یہودی ہے کوئی عیسائی ہے کوئی اور ہے، اب کرنے والوں نے مان لیا ہم نے کیا، اور فیصلیام کہنے لگے اگر نہیں مانو گے ہماری بات ہم پھر عملہ کریں گے، اور پھر کرتے کر تو دکھاتے، ان کے پاس اس کام کا کوئی لائسنس شریعت میں نہیں دیا، کوئی جواز نہیں ہے، اگر عالم عرب کے ساتھ مسئلہ ہمارا پیش کرنا چاہتے وہاں سے پوچھیں، ان کا فتویٰ لا دین لہ ولا
کے لوگوں کو نہ کوئی دین ہے اور نہ کوئی ایمان ہے. اگر پاکستان کی حکومت یہ چاہتی ہے کہ ہم اپنے ملک میں فیصلہ کروا لیں تو ہم اس موضوع پر ہر وقت مناظرے کے لیے تیار ہیں. دردوں کے قائدین ہمارے ساتھ میز پہ بیٹھ جائے, واقعی دلیل پیش کریں, ہم اپنی دلیل پیش کرتے ہیں, ہم یہ ثابت کریں گے اللہ کے حکم سے انشاءاللہ کہ یہ تمہاری کھانا صاف شرارت ہے, یہ شریعت نہیں ہے جو تم لازم کرتے ہو. شریعت میں مسلمان کے خون کا تقدس کا بھی زیادہ ہے. میرے نبی علیہ السلام کعبے کو دیکھ کر فرمانے لگے کعبہ تو بڑی شان والا ہے مگر مسلمان کے مال کا عدد تجھ سے بھی زیادہ ہے. یہ شریعت ہے جس میں خون مسلم کا وقار ہے, مسلمان کے گھر کی قیمت ہے. اب وہاں پہ باروٹی سرنگے بٹھا کر اور جن کا کوئی جرم نہیں, نہ انہوں نے کسی کو قتل کیا نہ کسی کا دھرم ان کا, اپنے گھر میں بیٹھے سو لوگوں کو جلایا گیا ہزاروں کی تعداد میں. لوگ کہتے ہیں ہم تو کہتے تھے کہ مجرم یہ ہے, لیکن لوگ کہتے ہیں نہیں کہ مجرم کوئی اور ہے. اب مجرم سامنے آئے تو ان کے ساتھ مجرموں جیسا سلوک کرنا چاہیے. شریعت یہ مطلب نہیں شریعت کا بنا فاسق بنا فاسق. اب اپنا محلہ تعمیر کرنے کے لیے دوسرا محلہ ہی جلا دیا جائے, اپنا بنگلہ بنانے کے لیے دوسرے کا گھر جلا دیا جائے, بنا فاسق بنا فاسق یہ شریعت نہیں ہے. اس واسطے اس وقت ہم سمجھتے ہیں گزشتہ رات کے جو وزیر اعظم نے خطاب کیا تو پہلی مرتبہ ہوش مندانہ خطاب تھا, انہیں یہ بہت پہلے فیصلہ کرنا چاہیے تھا. اب جو کہتے ہیں کہ ہم نے حکم دے دیا کہ شریروں کو بڑھایا جائے, انہیں ختم کیا جائے, یہ فیصلہ کافی پہلے کرنا چاہیے تھا. اب التجا کی ہے کہ علماء ہمارا ساتھ دے, عوام ہمارا ساتھ دے تاکہ ہم سر پسندوں کے ٹھکانے ختم کریں اور جو دھمکیاں دے رہے پورے پاکستان کو جلانے کے لیے ان کو لگام دے. تو ہم اللہ کے دین کی خاطر, ہم شریعت مباحرات کے تقدس کی خاطر اور ہم اسلام کے غلبہ کی خاطر رات کو اس مضمون پر حکمرانوں کو یقین دلاتے ہیں کہ تم ہاتھ آگے بڑھاؤ, ہم رب کے دین کی خاطر تمہارے ساتھ. لیکن تم یہ بھی یاد رکھو اے ملک کے ساج مرو, تم بھیگے جا کے امریکہ کو مانتے ہو, تمہیں پتہ چل گیا ہے اصل پاور دین کی پاور ہے, اصل پاور حق کی پاور ہے. ہمارا کوئی ذریعہ تقاضا ہے اسکول توڑ دو جن سے تم امریکہ سے مانتے ہو اور امریکہ کے سہارے چھوڑ کر اس امت کے گھر میں فیصلے کرو. تم وائٹ ہاؤس کی طرف نہ دیکھو, تم گنبد خضرا کی طرف دیکھو, تم حرم کے نور کی طرف دیکھو, سب کچھ گھر بیٹھے مسئلے حل ہو جائیں گے. اگر کل تم نے دینے کے زور پر فوراً چند منٹوں میں وہ 25 صفحے کا نظام عدل پڑے بغیر ہی منظور کروا لیا, 25 صفحے کا نظام عدل نظام غدر 40 منٹ میں, جبکہ تمام ارکان اسمبلی نے ابھی ایک سر بھی نہیں پڑا تھا, بغیر پڑے سامنے ووٹ دے دیا دنگے کے ڈر کی وجہ سے. تو دنگے کے ڈر سے نہیں, رب کے ڈر کی وجہ سے تم اس پاکستان میں نظام مصطفیٰ سے نافذ کرو تاکہ ایسے بغوروں کو موقع نہ ملے کہ جو شریعت کو بدنام کر رہے ہیں, غیروں کے ایجنٹ ہیں. لفظ صوفی کو بدماشوں کے بولا جانے لگا, لفظ صوفی دہشتگردوں کے بولا جانے لگا, اور لفظ شہارت شریعت کو بولا جانے لگا, اور لفظ جہاد فساد کو بولا جانے لگا. یہ غیر چاہتے ہیں ہم جہاد کو بدنام کر دیں. یہ ہے مسلمانوں کا جہاد کہ عورتوں بچوں کو کمروں کو اکھاڑا جا رہا. یہ ہے مسلمانوں کی شریعت کہ جس میں ایسے کرتوت کیے جا رہے ہیں. یہ تو کل جس کے لیے ہمارے بزرگوں نے اتنے سالوں سے کوشش کی, جس نظام کے لیے اس کا راستہ روکنے کے مترادف, تو لوگ کہیں گے یہ شریعت ہے جو مسلمان پاکستان والے چاہتے ہیں. ان گھوڑوں نے شریعت کا غلط تعارف کروا کے آئندہ نثار شریعت کا رستہ بند کرنے کے لیے امریکہ کا ساتھ دیا. اس موقع پر ہم یہ بتانا چاہتے ہیں آئے وائٹ ہاؤس کے کیڑوں, شریعت وہ نہیں ہے جو صوفی محمد پیش کرتا ہے, شریعت وہ ہے جو محمد عربی نے پیش کی ہے. یہ ظلم ہوگا اس پاکستان کے ساتھ اگر اس میں کبھی آواز بلند نہ کی گئی. جو ممبروں میں رات پر چند ہے اس آواز کو بلند کیا جائے, ہر مقام پر اس آواز کو بلند کریں, جہاں بیٹھے ہوتے ہو وہاں اس آواز کو بلند کرو. اور پورے یقین سے کہتا ہوں تمہیں کوئی کھا نہیں جائے گا,
تمہیں کھانے والے سو درخت تھے وہ خود مٹ جائیں گے. یہ پاکستان انشاءاللہ قائم رہنے کے لیے بنا اور یہ قائم رہے گا. اکھنڈ بھارت والے کبھی اپنا خواب پورا ہوتے نہیں دیکھیں گے. میں نے پچھلے سنے جو تقریر کی تو شاید کچھ لوگ سوچ رہے تھے کہ آپ نے ان کو جو انڈیا کے خلاف جہاد کرتی ہے آپ نے ان کو ان کا الگ بتا دیا. تو دوسرے دن ہی سیدھی کی شرارت بہر آ گئی. بھارت نے کہا کہ جہاد کشمیر آرام ہے. تو پتا چلا کہ پیچھے ڈوری کون بنا رہا ہے. پتا چلا کہ جہاد کا پاپو بندہ فنڈ لینے کے لیے ہے. کتنے لاکھوں کے فنڈ جہاد کشمیر میں اکٹھا کیا ہے. وطن کی جنگ ہے وہ اسلام کی جنگ ہی نہیں. کشمیری وطن چاہتا ہے کشمیری اسلام نہیں چاہتا. لہذا وہ دس دس کہنے لگے جہاد کشمیر جہادی نہیں ہے. اور ڈیزل نے پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ ہمیں کشمیر کی بات چھوڑ دینی چاہیے ہمیں اپنے ملک کی بات کرنی چاہیے. تو یہ سارے چھوٹے ہوئے ہاتھ اچھا ہو چکے سامنے آ چکے. اب جو کوئی بھی نہ سمجھے وہ بڑا ہی بدھو اور بے بہو انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کس دیش کا باقی ہے. یہ ہمیں پلیٹ میں رکھ کے کسی نے نہیں دیا تھا. یہ ہزاروں شہیدوں کے خون کا دورہ ہے. یہ پاکستان محض وطن نہیں یہ ہمارا ایمان ہے. پاکستان محض دیش نہیں یہ مدینہ شریف کی سلطنت کی تصویر ہے. پاکستان جس نظریہ پر آنا یہ وہ نظریہ ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کے سامنے پیش کیا. جب وہ لوگ کہتے تھے ہماری بولی ایک ہے ہمارا کلچر ایک ہے ہمارا جغرافیہ ایک ہے تم لڑتے ہم سے کیوں ہو. میرے محمود علیہ السلام نے کہا میرا دین نہ بولی سے بنتا ہے نہ کلچر سے نہ معاشرے سے یہ کلمے سے بنتا ہے. جس نے میرا کلمہ پڑھا وہ میرے دین والا ہے خاص اس کی ذات کوئی ہو. یہ ہے ہماری بنیاد غریبوں کی بنیاد. ابو کلام آزاد کی تقریریں حسین احمد مدنی کے وہ خطبے ہیں جب کہتا تھا کہ زم زم کی بات نہ کرو گنگا جمنا کے پانی کی بات کرو. جب کہتا تھا ہمارا کلچر ہمارا کلچر ہماری ملت بدلتے ہیں کیونکہ ہمارا دیش ایک ہے بولی ایک ہے ہمارا دل کس بنیاد پر ایک ہے. ہم نے کیس لڑا تھا پاکستان کا تین صدیوں کا جہاد اہل سنت نے کیا اور قائد اعظم محمد علی جناح کو وکیل بنایا. یہ ہمارے بزرگوں کا تین صدیوں کا جہاد تھا جس کے نتیجے میں پاکستان بنا. یہ ہماری سوچ تھی یہ مجدد الفسانی کا نظریہ تھا. انہوں نے کہا کہ یہ بڑے صحیح اس میں ہم قتل کی عبادت کو نہیں دیکھتے ہم کلمے کی عبادت کو دیکھتے ہیں. کلمہ ایک ہے تو وہ ہمارا بھائی ہے. کلمہ ایک نہیں ہے تو وہ اگر سے مانے جنا ہو پھر بھی ہمارا بھائی ہے کیونکہ اس نے ہمارا کلمہ رسول نہیں کی. اس وقت ان لوگوں کو کتنے کو اٹھا کر اہل سنت و جماعت نے پاکستان بنایا اور پھر یہ فوراً داخل ہو رہے تھے چور دروازے سے اور پھر امامے بننے کی کوشش کرنے لگے. لیکن یہ سنہری موقع آیا ہے تمہارے لیے پہچان لو چوروں کو پہچان لو غداروں کو پہچان لو پاکستان بیچنے والوں کو پہچان لو پاکستان کے دشمنوں کو پہچان لو پاکستان کے حاصلوں کو پہچان لو ان لاڑیوں والوں کو ان لوٹوں والوں کو ان نشانوں والوں کو جو پاکستان کو جلانا چاہتے ہیں. آج ننگے چہرے والوں کا برقعے والوں سے مقابلہ ہو رہا ہے. آج ننگے چہرے والے مردوں کا نکاح والے دستوں سے مقابلہ ہونے کا فقط آ گیا ہے. اس واسطے لازم ہے آپ پہ کہ جس دیش میں رہتے ہو کم از کم اس کی خیر تو مناؤ. اس کے لیے اٹھو اس کے لیے نکلو اور آگے کرو. ہم نے بنایا تھا ہم نے بچانا ہے. پاکستان بنایا تھا پاکستان کو بچانا ہے. یہ نعرہ لے کر اہل سنت و جماعت کی تحریکیں وہ جھنڈے کے نیچے جمع ہو گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں منزل تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.